आरती और अज़ान से मिलकर, आरती और अज़ान से मिलकर बने हैं हिंदुस्तान। इस्तकबाल है नाज़रीन आप सभी का IR मुशायरा मीडिया में। मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। आइए दोस्तों सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की एक शानदार नज़म। इससे पहले बता दूं, किसी ने क्या ही खूब कहा है, जहर से भी ज़्यादा जहरीले होते हैं वह लोग जो अपना बनाकर छोड़ देते हैं। आइए सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हिम्मत करता हूँ और आपसे दुआएं मांगता हूँ कि कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। ज्यादा दूर नहीं है मुंबई, और मेरा ख्याल है अभी सोए भी नहीं होंगे, वो पहुंचे आपकी तालियों के साथ मेरे ये मिसरे। और अगले मिसरे गौरव भाई आपसे भी दुआ मांगता हूं, पढ़ता हूं, सुनिएगा कि कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। आरती और अज़ान से मिलकर, आरती और अज़ान से मिलकर बने हैं हिंदुस्तान। कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। सोनू निगम साहब शायद ये भूल गए कि जिन मोहम्मद रफी साहब के गाने गा गा करके वो स्टार बने, वो मोहम्मद रफी साहब खाने काबा में अजान देने की क्या ख्वाहिश रखा करते थे। मैं मिसरे पढ़ता हूं, सुनेगा कि लम्हे भर की अजान लगे है तुझको गुंडा गर्दी, लम्हे भर की अजान लगे है तुझको गुंडा गर्दी। हमने तेरे गाने घंटों झेले हैं बेदर्दी, हमने तेरे गाने घंटों झेले हैं बेदर्दी। लम्हे भर की अज़ान लगे है तुझको गुंडा गर्दी, हमने तेरे गाने घंटों झेले हैं बेदर्दी। के गायक बाबू बेहद नालायक है तेरा बयान, कभी ना होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान, होगी बंद अज़ान, कभी ना होगी बंद अज़ान। इस नज़्म का आखिरी बंद पढ़ता हूं साहब, और ये मेरे ईमान का, मेरे यकीन का, मेरे दिल से जुड़ा हुआ मिसरा है कि जिस दिन इस दुनिया में अज़ान की सदा नहीं आएगी। आपके ईमान में हरारत पैदा हो तो मुझे सुन के बताइएगा कि जिस दिन इस दुनिया में अज़ान की सदा नहीं आएगी। शिरकत हो आप सबकी कि जिस दिन इस दुनिया में अज़ान की सदा नहीं आएगी, रात ही रह जाएगी उस दिन सुबह नहीं आएगी। बड़ी कमजोर सी ताली बजाइए भटकल वालों, आपने इतनी कमजोर ताली इन मिसरों पे नहीं चाहिए। थोड़ी मैं फिर से पढ़ता हूं कि जिस दिन इस दुनिया में अज़ान की सदा नहीं आएगी, जिस दिन इस दुनिया में अज़ान की सदा नहीं आएगी, रात ही रह जाएगी उस दिन सुबह नहीं आएगी, रात ही रह जाएगी उस दिन सुबह नहीं आएगी। लेकिन अब उनके मानने वाले हैं गौरव भाई कि जिन पे कूड़ा फेंका जाता था और एक दिन बुढ़िया ने कूड़ा नहीं फेंका तो आप उसका। अब आइए नाज़रीन नज़म सुनने के बाद निदाए मिंबर व मेहराब किताब से सुनते हैं तौहीद के दलाइल। पहली दलील, इस कायनात का निज़ाम ये बताता है कि इसका खालिक व मालिक सिर्फ़ एक है, क्योंकि इस निज़ाम में एक अजीब सा तसलसल और मसावात है। सूरज अपने वक्त पर तुलू और गुरूब होता है, सर्दी और गर्मी, बहार और ख़िज़ां का एक मुतय्यन मौसम है, दिन और रात एक दूसरे के ताक़ुब में रवां दवा है।
شیر کے گوشت کھانے اور بکری کے گھاس چرنے کا نظام آج تک تبدیل نہیں ہوا۔ غرض کہ جن انسان، حیوان، آگ اور پانی، اشجار اور احجار، چرند پرند، روشنی اور تاریکی، جسے دیکھو سب کے سب ایک مخصوص نظام کے تحت ہیں اور سب ایک ہی بالا تر ہستی کے اشارے پر چل رہے ہیں۔ اسی لیے فرمایا وَمَا كَانَ مَعَهُ مِنْ إِلَٰهٍ إِذًا لَذَهَبَ كُلُّ إِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ وَلَعَلَا بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، اور اس معبود حقیقی کے ساتھ کوئی اور معبود نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو ہر معبود اپنی مخلوق کو الگ لے جاتا اور ایک دوسرے پر چڑھ جاتا۔ دوسری دلیل، اگر کئی خدا ہوتے تو زمین و آسمان میں فساد برپا ہو جاتا، کائنات انتشار کا شکار ہو جاتی۔ آئیے میں آپ کو کئی خداؤں کی ایک فرضی مجلس کا نقشہ دکھاؤں۔ کئی خدا اپنے اپنے تخت خدائی پر جلوہ افروز ہیں۔ ہر خدا قدرت اور طاقت والا ہے، اس لیے کہ خدا عاجز نہیں ہو سکتا۔ ہر خدا اپنی بات منوانے کا اختیار رکھتا ہے، اس لیے کہ جو اپنی بات ہی نہ منوا سکے وہ خدا کیا ہوا۔ ہر خدا غالب رہنے والا ہے، اس لیے کہ خدا مغلوب ہی نہیں ہو سکتا۔ ایک خدا کہتا ہے کہ ترابی کو اولاد دے دی جائے کیونکہ اولاد کی دعائیں مانگ مانگ کر اس نے عرش کو ہلا دیا ہے۔ دوسرا خدا کہتا ہے نہیں، ہرگز نہیں، اس بدبخت کی کرتوتیں ایسی شرمناک ہیں کہ وہ اولاد کے قابل ہی نہیں رہا۔ تیسرا خدا کہتا ہے اس کے جراثیم سے چشم پوشی کی جائے اور اسے لڑکا دے دیا جائے۔ چوتھا خدا کہتا ہے نہیں، لڑکا تو اسے نہ دیا جائے، ہاں لڑکی دے دی جائے۔ پانچواں خدا کہتا ہے ترابی جیسا بدبخت انسان اولاد کے لائق نہیں، لیکن میں اسے سزا کے طور پر ہجرہ دینے کا فیصلہ صادر کرتا ہوں جس کی فوراً تعمیل کی جائے۔ آپ ہی بتائیے کہ ان پانچوں میں سے کس کی بات نافذ ہوگی؟ سب کی بات پر عمل ہو نہیں سکتا۔ اگر کسی کی بات پر بھی عمل نہ ہوا تو سب عاجز ہوئے، اور اگر ایک کی بات پر عمل ہو گیا تو باقی چار عاجز اور مغلوب ہوئے، اور عاجز اور مغلوب خدا نہیں ہو سکتا۔ اس طرح رات کو طویل یا مختصر کرنے میں، سردی اور گرمی بڑھانے یا گھٹانے میں، کسی کو اقتدار پر فائز کرنے یا محروم کرنے میں، بارش برسانے یا نہ برسانے میں، دنیا والوں پر وبائیں نازل کرنے یا نہ کرنے کے بارے میں، ان متعدد خداؤں کا آپس میں تنازع ہو سکتا ہے۔ اور آپ خود ہی فیصلہ فرمائیں کہ اگر خداؤں کا ٹکراؤ ہو جائے تو پھر کائنات کا کیا بنے گا؟ اسی لیے تو رب کریم نے فرمایا لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا، اگر زمین و آسمان میں ایک خدائے برحق کے سوا چند اور خدا بھی ہوتے تو زمین و آسمان برباد ہو جاتے۔ ظاہر ہے جب دو افراد آپس میں جھگڑتے ہیں تو صرف ان کے اپنے ہاتھ پاؤں زخمی ہوتے ہیں، لیکن جب دو خاندان ٹکراتے ہیں تو پورے خاندان پر ہی تباہی آتی ہے۔ جب دو بادشاہ ٹکراتے ہیں تو مملکتیں برباد ہو جاتی ہیں۔ جیسے کہ کہا جاتا ہے سانڈوں کی لڑائی میں مینڈوں کو نقصان ہوتا ہے، ہمارے سامنے صدام حسین اور شیطان اکبر بش کے درمیان معرکہ برپا ہے، تو عراق، کویت اور سعودیہ تباہ ہو رہے ہیں۔ تو جب کائنات کے کئی حکمران حل من مبارز کہہ کر میدان میں اتریں گے تو کائنات تباہ ہوگی۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل میں پہلی بار وزٹ کیے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔